بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سامعین و ناظرین، انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. عورت اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب کب ہوتی ہے؟ عورت اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب کب ہوتی ہے؟ آئیے حدیث پاک سنتے ہیں. صحیح ابن خزیمہ میں روایت مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورت اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب اس وقت ہوتی ہے جب وہ اپنے گھر ہوتی ہے. صحیح ابن خزیمہ میں روایت مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورت اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب اس وقت ہوتی ہے جب وہ اپنے گھر ہوتی ہے.